एक गरीब बाप का बेटा, एक मजदूर का बेटा, आज पीपल पार्टी गिलगित बल्तिस्तान पीवाईओ का डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है। मुख्तलिफ ओहदों में मैं काम कर चुका हूँ। वफाक भी हैं, सदारत भी आप लोगों के पास है, तो फ्यूचर में मोहतरम बिलावल भट्टो साहब को कहाँ पे देखना चाहते हो? इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत मुख्तलिफ शोबों के उनका बिल्कुल नाकाम है। जो उनके मन में आता है वो कर लेते हैं, फैसले कहीं और से होते हैं। पीपल पार्टी इस हलके में रोज़ अव्वल से एक मजबूत जमात है। रियासती इदारे अपने काम के साथ काम रखें तो पीपल पार्टी पहले भी अव्वल पोजीशन पे थी, अब भी अव्वल पोजीशन पे है। एक सियासी जो वर्कर होता है उसकी लाइफ कितनी मुश्किल तरीन होती है, किस किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. This is me Usama Qureshi. Once again गिलगित मीडिया नेटवर्क प्रोग्राम ऑन द रिकॉर्ड के साथ आप सबकी खिदमत में हाजिर हैं। और नाज़रीन कराम, हम वक्तन फ़ौक्तन मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्रामात करते हैं, कहीं पे अवामी मसाइल के ऊपर, तो कहीं पे स्टूडेंट के मसाइल के ऊपर, कहीं पे हेल्थ, एजुकेशन और मुख्तलिफ़ लाइफ के मसाइल के ऊपर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के ऊपर प्रोग्रामात करते रहते आ रहे हैं। और आज हमारा जो प्रोग्राम है वो एक पॉलिटिकल प्रोग्राम है। आपको आज हम एक सियासी समाजी शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं और जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। आज हमारे प्रोग्राम के मेहमान जो हैं पाकिस्तान पीपल पार्टी का सब डिवीज़न जगलोट सिंह गिलगित का सीनियर रहनुमा अहमद सईद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पार्टी में बैसियत रहनुमा, बैसियत रुकन गिलगित बल्तिस्तान में गिलगित में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और पार्टी को लेके अपनी सियासी जो एक्टिविटीज़ हैं उसको जीबी में लेके एक्टिव हो रहे हैं। तो अहमद सईद भाई, मोस्ट वेलकम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सामा भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया, अपनी आवाज़ मीडिया के सामने लाने के लिए वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। आज बात कर लेते हैं एक सियासी, एक पॉलिटिकल वर्कर की, एक पॉलिटिकल रहनुमा की लाइफ के ऊपर। तो अहमद सईद भाई, ये बताएं पाकिस्तान पीपल पार्टी में कब से हैं, और इसके साथ ये बताएं कि सियासत में कब आए और कैसे आए? जी उसामा भाई, पीपल पार्टी से ताल्लुक़ तो अल्हम्दुलिल्लाह हम बाइबर थे। जब से हमने आँख खोली है, पीपल पार्टी के घराने में हमने आँख खोली है। बिल्कुल। उसके बाद पीपल पार्टी में जो एक सब डिवीज़न जुगलोट से हमने एक शुरू की, आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं गिलगित बल्तिस्तान का पीपल यूथ का डिप्टी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हूँ पूरी जीबी का। उससे पहले मैं सब डिवीज़न जुगलोट का सदर रहा यूथ का। ठीक। उसके बाद मैं पीपल पार्टी सब डिवीज़न जुगलोट का जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ और मुख्तलिफ ओहदों में काम किया हूँ। एक सियासी जो वर्कर होता है उसकी लाइफ कितनी मुश्किल तरीन होती है, किस किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है माशरे में, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे? जी सामा भाई, हर शोबे में मुश्किलात ज़रूर होती हैं। बेशक। मुश्किलात होने का मतलब ये नहीं कि आप हौसला हार के बैठ जाएं। आजकल ये एक सियासी प्लेटफॉर्म रह गया था जो माफियाज से पाक था, मगर आजकल जो हमारे सिस्टम है जिसमें पॉलिटिकल माफियाज शामिल हो गए हैं। बिल्कुल। इलाके के बासर लोग, पैसे वाले लोग ऐसे वर्करों को, डाई हार्ट वर्करों को अपने रास्ते से हटाना चाहते हैं। बहुत सारी मुश्किलात आते हैं। जब आप अवामी इशूज़ लेके सरकारी दफातर में जाते हैं तो आपको मुख्तलिफ़ किस्म के मुश्किलात दरपेश होते हैं। बेशक। आपको धमकियाँ मिलती हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, तो सियासी वर्कर को उन सबको फेस करना पड़ता है। बेशक। हल्का तो जो है वो गिलगित बल्तिस्तान का मतलब एक इम्पोर्टेंट हल्का है यहाँ से पाकिस्तान का। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के गिलगित बल्तिस्तान के एक बड़ी शख्सियत साबिका वज़ीर आला हाफिज़ रहमान जो है इस हल्के से चीफ मिनिस्टर रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 2020 के इलेक्शन में फतुल्लाह खान साहब यहाँ से
منسٹر رہا انفارمیشن اینڈ ڈیولپمنٹ کا. تو اس وقت اس حلقے میں ترقیاتی کام ہو رہے ہیں, بعض جگہوں میں لوگوں کی طرف سے شکایات ہیں یہاں پہ کام نہیں ہو رہے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں بحیثیت ایک کارکن, ایک سیاسی رہنما؟ جی اسامہ بھائی, آپ کے سوال سے پہلے میں یہ بتانا چاہوں گا, پیپل پارٹی اس حلقے میں روز اول سے ایک مضبوط جماعت ہے. بالکل نہیں. آپ کے علم میں ہوگا ہمارے سید جعفر شاہ صاحب پیپل پارٹی کے سابقہ صدر بھی ہوا کرتے تھے. اس حلقے سے اس نے جیتا پیپل پارٹی کی ٹکٹ سے. 1994 میں گلگت بلتستان میں ایک مذہبی انتشار پھیلا ہوا تھا. الیکشن ہوئے, ہمارے موسیٰ صاحب اس حلقے سے جیت چکے ہیں پیپل پارٹی کی ٹکٹ سے. بالکل. اس کے بعد جب 2008-9 میں الیکشن ہوئے, ہمارے جمیل صاحب پیپل پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر تھے, وہ بھی اس حلقے سے جیت چکے تھے, مگر اس وقت کی ریاست کے فیصلے ایسے آئے کہ ہماری جیتی ہوئی سیٹ کو ہم سے چھینا گیا. اسی طریقے سے 2015 میں بھی ہمارے ساتھ ایسا ہی ہوا, اور 2020 میں بھی. تو وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ کتنی جدوجہد ہو گئی اس سیٹ کے لیے, مگر ریاست کا فیصلہ تھا, ریاست نے ہمیں ہرایا. مگر پیپل پارٹی اس حلقے میں بہت ہی مضبوط اور جاندار جماعت ہے. ہم آئے ہیں, ووٹ ہمارا سب سے زیادہ ہوتا ہے, مگر ہمیں ہرایا جاتا ہے. ہرایا اس لیے جاتا ہے کہ یہ, جیسے آپ نے سوال کیا کہ یہ حلقہ جی بی کا ہیڈ کوارٹر میں آتا ہے, تو ہمیں یہاں کمزور کرنا چاہتے ہیں. بالکل. ریاستی ادارے. اچھا ایمن سعید بھائی, 2015 کی الیکشن میں, 2020 کی الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سابقہ اسپیکر صاحب جمیل احمد صاحب دوسرے نمبر پہ ریگولرلی وہ آتے رہتے ہیں, اور ابھی ریسنٹلی چیف کورٹ کی طرف سے ایک فیصلہ بھی آ گئی, اس کی حق میں آ گئی. تقریباً 5-6 مہینے وہ ممبر رہا, اس کے بعد پھر منسٹر پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ فتح اللہ خان صاحب کے حق میں فیصلہ سنا دیا گیا. تو اب آنے والے جو عام انتخابات ہیں, اب نیکسٹ سال ہوں گے یا اس سال کے اینڈ پہ ہوں گے جو الیکشن ہونے والے, کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اس بار پہلی پوزیشن پہ آ پائے گی؟ جی اسامہ بھائی, انشاءاللہ ہم پہلے پوزیشن پہ تھے. ہم امید کرتے ہیں کہ 2025-26 کے الیکشن میں بھی ہم اول نمبر پہ آئیں گے. اگرچہ ریاستی ادارے اپنے کام کے ساتھ کام رکھیں, تو یہ میرا آپ کا سوال کا جواب ہے کہ ریاستی ادارے اپنے کام کے ساتھ کام رکھیں تو پیپل پارٹی پہلے بھی اول پوزیشن پہ تھی, اب بھی اول پوزیشن پہ ہے. رہی بات فتح اللہ صاحب اور جمیل صاحب کی, جمیل صاحب کے حق میں فیصلہ 2.5 سال بعد آیا. 2.5 سال بعد بالکل قانونی تقاضے پورے کر کے ہمارے حق میں فیصلہ دیا گیا تھا. آنریبل چیف جسٹس نے اس کو اسی کورٹ میں ریمانڈ بیک کیا ہے, اس کے حق میں فیصلہ نہیں دیا ہے. انشاءاللہ جلد اس کے اوپر فیصلہ بھی آ جائے گا. پاکستان پیپل پارٹی کیا واقعی غریبوں کی جماعت ہیں؟ روٹی مکان کپڑا اس منشور کے تحت پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کے دور حکومت سے, جب سے انہوں نے پاکستان پیپل پارٹی کی بنیاد رکھی, تب سے ایک جمہوری, ایک غریبوں کی پارٹی مان رہے ہیں. تو جی بی میں ایک پارٹی جو ہیں وہ کافی مضبوط ہیں, آپ پاکستان پیپل پارٹی, کیا کہنا چاہو گے؟ جی اسامہ بھائی, اس کی جیتی جاگتی مثال احمد سعید آپ کے سامنے ہے. ایک غریب باپ کا بیٹا, ایک مزدور کا بیٹا, آج پیپل پارٹی گلگت بلتستان پی وائی او کا ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری ہے. مختلف عہدوں میں میں کام کر چکا ہوں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ غریبوں کی جماعت ہے. بالکل. آج میری حیثیت, میری عزت, مہدی شاہ صاحب ہمارے گورنر ہیں, سی ایم رہے ہیں, صدر رہے ہیں, امجد صاحب, جمیل صاحب, ہماری ایک جیسی حیثیت ہے وفاق کے سامنے, ہمارے لیڈر کے سامنے. تو یہ غریبوں کی جماعت ہے. یہ بات ہو گئی. باقی عام غریبوں کی بات کریں جو پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں رکھتے ہیں, گلگت بلتستان کی عوام کی, تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ گلگت بلتستان جب بھی پیپل پارٹی کی حکومت آتی ہے, ایک تازہ مثال آپ لے لیں, 2009 سے 2015 تک ہمارے مہدی شاہ صاحب نے 40,000 ملازمین کو گلگت بلتستان میں مختلف محکموں میں ریگولر کیا, ان کو ایڈجسٹ کیا. اس سے بڑی مثال نہیں ہو سکتی ہے. بالکل.
پاکستان پیپل پارٹی کے اب چیئرمین جو ہیں بلاول بھٹو صاحب، ان کی سیاست کو کیسے دیکھ رہے ہیں جو اس وقت سیاست کر رہے ہیں؟ اور اب وفاق میں ہیں، صدارت بھی آپ لوگوں کے پاس ہیں، اس کے بعد کافی منسٹریز بھی آپ کے پاس ہیں، تو فیوچر میں ذوالفقار علی بھٹو کا جو نواسہ ہیں محترم بلاول بھٹو صاحب کو کہاں پہ دیکھنا چاہتے ہو فیوچر میں؟ اسامہ بھائی، پاکستان کی فیوچر کی بات کریں، پیپل پارٹی کی فیوچر کی بات نہ کریں۔ بالکل، پاکستان کا فیوچر ہی بلاول بھٹو زرداری ہے۔ اس وقت تمام مختلف جماعتوں کے لیڈر آپ دیکھ لیں، ان کے اوپر مختلف قسم کے کرپشن کے الزامات ہیں، کوئی سزا بھگت رہے ہیں، کوئی سزا کاٹ چکے ہیں، کوئی نااہل ہیں۔ پاکستان کا واحد لیڈر ہے بلاول بھٹو زرداری، چیئرمین پاکستان پیپل پارٹی، جس کے اوپر ایک ڈھیلے کا کرپشن کا الزام نہیں ہے، اور انشاءاللہ اس کو کرپشن کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ وہ ایک پڑھا لکھا نوجوان لیڈر ہیں۔ انشاءاللہ پاکستان کا مستقبل اور پاکستان کا تاریخی مستقبل جو روشن مستقبل ہے، پاکستان پیپل پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے شکل میں انشاءاللہ دنیا میں ایک اچھی امیج لے کے جائے گا۔ اس وقت گلگت بلتستان کی اسمبلی میں ایک مکسچر گورنمنٹ ہے، جس میں پاکستان تحریک انصاف کے بھی ہیں، پیپلز پارٹی کی بھی ہیں، مسلم لیگ نون کے بھی ہیں، JUI کے بھی ہیں، تو GB میں یہ جو ابھی جو گورنمنٹ ہیں اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ایز اے سیاسی ورکر ہماری پارٹی پیپل پارٹی گلگت بلتستان کے کولیشن گورنمنٹ میں شامل ضرور ہے، اور اس گورنمنٹ کے اوپر ہمارے تحفظات بھی ہیں۔ عوامی توقعات کے اوپر یہ حکومت 50% بھی نہیں اترتی، اقربا پروری ہے، جو ان کے من میں آتا ہے وہ کر لیتے ہیں، فیصلے کہیں اور سے ہوتے ہیں۔ یہ بات تو روز اول سے ہمارے GB کا صدر محترم امجد ایڈوکیٹ صاحب اس حکومت میں رہتے ہوئے حکومت کی ناکامی اور حکومت کے غلط پالیسیوں کے اوپر بات وہ مختلف مقامات پر کرتے آ رہے ہیں۔ تو اس وقت گلگت بلتستان کی حکومت مختلف شعبوں کے اندر بالکل ناکام ہے، بالکل ناکام ہے۔ آپ تعلیم کا ہی شعبہ لے لیں، آج کلاسز شروع ہو گئے، 3 مہینے ہو گئے، طلباء کو کتابیں نہیں ملی ہے، تو اس سے بڑی ناکامی نہیں ہو سکتی ہے۔ لا اینڈ آرڈر کا سچویشن دیکھ لیں، بیوروکریسی کے حوالے ہے، حکومت کہیں نظر نہیں آتی ہے۔ تو میرے خیال سے ہم کولیشن ضرور ہیں، مگر ہم ناکام ہیں، ہم اعتراف کرتے ہیں۔ پاکستان پیپل پارٹی کا ذوالفقار علی بھٹو کا گلگت بلتستان کے اوپر احسانات ہیں، ان میں سے اگر بات کی جائیں تو سبسڈی GB کے لوگوں کی بہت بڑی احسان تھی، اور پاکستان تحریک انصاف کی جب گورنمنٹ تھی، یہاں پہ خالد خورشید صاحب چیف منسٹر تھا، اس وقت سے گندم کٹوتی ہوتی آ گئی اور اب تک جاری ہیں، اور لاسٹ ایئر گلگت بلتستان کے ہر اضلاع میں پروٹیسٹ ہوئے، احتجاجات ہوئے ہیں، لوگ سڑکوں پہ نکل آ گئے، اور اب گلگت بلتستان حکومت کا یہ دعویٰ ہے، چیف منسٹر کا یہ دعویٰ ہے کہ وفاق سے مطلب گندم سبسڈی بحال ہو گئی، لیکن ابھی تک جو 20 kg کا آٹا ہے وہی مل رہا ہے عوام کو۔ اس سے پہلے 40 kg کا آٹا مل رہا تھا جو پاکستان پیپل پارٹی کی طرف سے سبسڈی تھی، اب 20 kg مل رہا ہے۔ گلگت بلتستان کی گورنمنٹ اور چیف منسٹر آف گلگت بلتستان یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وفاق سے GB کا جو کوٹا ہے وہ مکمل مل رہا ہے، لیکن یہاں پہ تو 20 kg مل رہا ہے، کیا کہیں گے؟ جی اسامہ بھائی، جیسے آپ نے کہا کہ گندم سبسڈی ذوالفقار علی بھٹو شہید صاحب کا تحفہ تھا گلگت بلتستان کے غریب عوام کے لیے، جیسے آپ نے کہا کہ پیپل پارٹی غریبوں کی جماعت ہے یا نہیں واقعی، تو بالکل اس بات پہ آ جائیں کہ بالکل یہ غریبوں کی جماعت ہے۔ وہ سبسڈی گلگت بلتستان کے بیشتر لوگ 80% لوگ دیہڑیدار غریب طبقہ ہی ہے۔ تو پیپل پارٹی کی جب گورنمنٹ گلگت بلتستان میں تھی، وفاق میں بھی پیپل پارٹی کی گورنمنٹ تھی، اس وقت گلگت بلتستان کی آبادی 12 لاکھ کی تھی، مگر اس وقت مہدی شاہ صاحب نے اپنی کوششوں سے گلگت بلتستان کا کوٹا 16 لاکھ تھا۔ آج گلگت بلتستان کی آبادی حفیظ صاحب کے دور میں جب وہ CM تھے، وفاق بھی ان کی گورنمنٹ تھی، وہ آیا 14 لاکھ پہ، 2 لاکھ آبادی بڑھ گئی
कोटा इंक्रीज होने के बजाय कम हुआ, तो वो 14 लाख पे आ गए। जब खालिद खुर्शीद साहब की हुकूमत आई, वो तो आपको पता है वफाक में भी वो सिलेक्टेड थे, यहाँ भी वो सिलेक्टेड थे, उनको आवाम के दुख दर्द का कोई सरोकार नहीं था, तो वही गंदम आके 11 लाख पे रह गया। और इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान की आबादी 24 लाख है। बिल्कुल। जब 12 लाख थी, 16 लाख गंदम था, अब 24 लाख है, 11-12 लाख गंदम है। तो ये गवर्नमेंट कोई अवामी उसूल के ऊपर सिंसियर काम नहीं कर रही है, बिल्कुल नाकाफ़ी है। इंशाल्लाह अब इस सिलसिले में हमारी सूबाई क़यादत एक तगड़ी क़यादत है, अमजद एडवोकेट के क़यादत में इंशाल्लाह वफाक में हमारा सदर मोहतरम है जरदारी साहब, बिल्कुल इंशाल्लाह इस मसले को भी पीपल पार्टी ही हल करेगी। अभी मतलब हमारे प्रोग्राम में एंड में ये बता दीजिए, गिलगित बल्तिस्तान के जो आने वाले आम इंतखाबात हैं, आम इंतखाबात में गिलगित बल्तिस्तान के 10 अजला और 24 लाख आबादी पर मुश्तमिल इस खित्ते पर बिलफर्ज आपकी पाकिस्तान पीपल पार्टी की गवर्नमेंट आती हैं, तो वज़ीर आला जो हैं सैयद मेहदी शाह साहब को या अमजद एडवोकेट, इन दोनों में से आप किसको समझते हैं वज़ीर आला? जी उसामा भाई, इंशाल्लाह अल्लाह करे कि पहले इलेक्शन हो जाए। पाकिस्तान पीपल पार्टी गिलगित बल्तिस्तान में 24 हलकों में इंशाल्लाह अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे। इंशाल्लाह हम भरपूर तरीके से अवामी इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। उसके बाद अमजद साहब अपने हलके से लड़ेंगे, मेहदी शाह साहब अपने हलके से लड़ेंगे, हमारे हलका दो से भी इंशाल्लाह मुख्तलिफ कैंडिडेट होंगे। हो सकता है मैं खुद कैंडिडेट भी हो जाऊं, इरादा है मेरा इंशाल्लाह। अगर पार्टी भी फैसला करे, टिकट हमें मिल जाए, तो हम इलेक्शन भी करेंगे। रही बात वज़ीर आला का, वो फैसला हमारे कायदीन का होता है। जब हम एक प्रोग्राम में आईबेक्स मीडिया नेटवर्क पे सैयद मेहदी शाह साहब कहते हैं कि मैं इससे पहले भी मतलब गिलगित बल्तिस्तान का वज़ीर आला रहा हूँ, तो वो अपने आप को कहते हैं कि आने वाले आम इंतखाबात में अपनी पार्टी की तरफ से मैं वज़ीर आला इंशाल्लाह बनूंगा, कह रहा उनका एक कहना था। बिल्कुल, पहले वो इलेक्शन लड़ें, अपने हलके से सीट जीत लें, अमजद साहब अपने हलके से सीट जीत लें, जमील साहब जीत लें, मैं खुद सीट जीत लूँ, फिर इससे वज़ीर आला के ओहदे के लिए उम्मीदवार मैं भी हो सकता हूँ, अमजद साहब भी हो सकते हैं, मेहदी शाह साहब भी होते हैं। फैसला कायदीन ने कर दिया। ये बात आप मैं दावा करूँ कि मैं वज़ीर आला हूँ, ठीक है ना, मैं बिल्कुल गलत दावा करूँगा। ये फैसला जरदारी साहब करेंगे, चेयरमैन साहब करेंगे, पार्टी की क़यादत करेंगे। ये कबल अज़ वक्त होगा कि हम दावे करें। तो बाय द वे एक दफ़ा फिर आपको हम अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपने प्रोग्राम में शमूलियत की टाइम दिया। उसामा भाई आपका बहुत शुक्रिया, JMN का शुक्रिया, आपकी पूरी टीम का शुक्रिया कि आप आए, हमारे ख्यालात आवाम के सामने, कायदीन के सामने रखने का मौका दिया। आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम, आज का हमारा स्पेशल प्रोग्राम यहाँ पे इख्तिताम पजीर होता है और इसी तरह के मज़ीद प्रोग्रामात हम आप तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा करेंगे और मिलते हैं एक न्यू पॉलिटिकल प्रोग्राम के साथ या कोई पब्लिक फिगर प्रोग्राम के साथ बहुत जल्द। तब तक अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। देखते रहें गिलगित मीडिया नेटवर्क। अल्लाह हाफिज़।